خطبہ پوری توجہ سے سننا چاہیے, اور اس میں اگر آپ جہاں تک دعا کی بات ہے تو دعا میں آپ ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتے, نہ اٹھائیں, آمین کہتے رہیں, کیونکہ جو بات اللہ کے حضور مانگی جا رہی ہے اس میں آپ بھی شریک ہو جائیں, کہے کہ یا اللہ تو ہمیں بھی اس دعا میں شامل فرما. وہ مغفرت کی دعا مانگتے ہیں, وہ ایمان کی دعا مانگتے ہیں, وہ امت مسلمہ کی رہنمائی کی دعا مانگتے ہیں, اس کی نصرت کی دعا مانگتے ہیں. جتنی دعائیں ہیں وہ ساری ہم سب کی مشترکہ دعائیں.